پروونشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی خیبر پختونخوا نے شمالی وزیرستان کے آپریشن ضرب عضب کے متاثرین کے لیے 35 کروڑ کے قریب فنڈز جاری کر دیے. پشاور ڈویژن کے تمام 5 اضلاع پشاور، نوشہرہ، چارسدہ، مومند اور ضلع خیبر میں 7 روزہ قومی انسداد پولیو مہم کامیابی سے جاری ہے. پولیو ٹیموں کی سیکیورٹی کے لیے فل پروف انتظامات کیے گئے ہیں. خیبر پختونخوا کی نگراں حکومت نے قبائلی اضلاع میں 6ویں سے 12ویں جماعت کی 32,000 سے زائد طلبات کے لیے ماہانہ وظیفہ پروگرام میں 2025 تک توسیع کی منظوری دے دی. ضلع کورم میں حالیہ تصادم کے بعد ضلع انتظامیہ اور سیکیورٹی فورسز کی کوششوں کے نتیجے میں مستقل بنیادوں پر امن کے قیام کے لیے گورنر کاٹیج، پاڑا چنار میں اپر لوور اور سینٹرل کورم کے قبائلی مشرانوں کا گرینڈ جرگہ منعقد ہوا. جرگے میں متفقہ طور پر فیصلہ کیا گیا کہ امن کے قیام کے لیے ایک ہو کر عملی جدوجہد کی جائے گی.